بسم اللہ الرحمن الرحیم. منگل کو میں جیل میں آ رہا ہوں. شہیدوں کا شہر ہے, غازیوں کا شہر ہے, اور ادھر میں کیوں آ رہا ہوں کہ میں سب کو آپ کو تیار کر رہا ہوں اس ملک کی حقیقی آزادی کے لیے. آپ نے میرے ساتھ شرکت کرنی ہے جب میں اسلام آباد آپ کو کال دوں گا. میرا مقصد آنے کا یہ ہے کہ آپ سب کو آگاہ کروں کہ یہ جو ایک بیرونی سازش کے تحت ایک چوروں کی امپورٹڈ حکومت ہمارے پہ مسلط کی گئی ہے, یہ نامنظور ہے ہمارے لیے. میں یہ امید رکھتا ہوں کہ آپ سب اس جلسے میں شرکت کریں گے جدھر میں مزید آپ سے بات چیت کروں گا. شکریہ.